ہنڈا نے اپنی مشہور زمانہ گاڑی سٹی اوپر زبردست آفر لگا دی۔ گاڑیوں کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے پیش نظر شہریوں کی قوت خرید متاثر ہوئی ہے، جس کے پیش نظر کمپنیاں صارفین کو متوجہ کرنے کے لیے دلکش آفرز دے رہی ہیں، اور اب ہنڈا نے بھی خریداروں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے دلچسپ آفر لگا دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ہنڈا سٹی 1.2 میں وی ٹی ای سی انجن دیا گیا ہے۔ اس گاڑی میں ٹچ اسکرین ڈسپلے اور اسمارٹ فون کنیکٹیویٹی جیسے فیچرز مہیا کیے گئے ہیں۔ گاڑی میں دیے گئے سیفٹی فیچرز میں اینٹی لاک بریکنگ سسٹم، الیکٹرانک بریک فورس، ڈسٹریبیوشن اور ملٹیپل ایئر بیگز وغیرہ شامل ہیں۔ ہنڈا پاکستان اپنی کامیابی کے 30 سال مکمل ہونے پر سٹی 1.2 خریدنے والوں کو محض 30,000 روپے میں گاڑی کا انٹیریئر ہائی گریڈ کرانے کی آفر دے رہی ہے۔ یہ آفر محدود مدت کے لیے ہے اور صرف ہنڈا سٹی 1.2 ایم ٹی اور ہنڈا سٹی 1.2 سی وی ٹی کے لیے ہے۔